अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज की कहानी का नाम है दिसंबर की वो सर्द रात। दोस्तों, जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले आपको एक वाक़या सुनाया था अपने उस घर के तह खाने के बारे में, और इसके बाद और भी बहुत से वाक़यात इस इलाके में हुए थे, लेकिन मैंने सिर्फ अपने तह खाने के बारे में ही लिखा था और वो आपके साथ शेयर किया। लेकिन इसके बाद जो जो इस इलाके में हुआ, इसमें से कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए थे जो तकरीबन हमारे बेसमेंट वाले वाक़ये से बहुत मिलते जुलते हैं, और मैं चाहता हूं कि मैं वो भी आपके साथ शेयर करूं। तो दोस्तों, जब हम इस इलाके में शिफ्ट हो गए थे तो इस इलाके में अभी बहुत ज़्यादा घर नहीं बने थे, और कुछ घर तो मुकम्मल हो चुके थे और इन घरों में फैमिलीज़ भी शिफ्ट हो चुकी थीं, और कुछ घर जो थे वो अभी ज़ेरे तमीर थे। बाकी कुछ सड़कें बनी थीं और कुछ अभी बनना बाकी थीं, और सड़कों के दोनों इतराफ में कुछ फलों के पुराने दरख्त जिनमें ज़्यादातर बेर, अमरूद, जामुन और मौसमी के दरख्त थे, और अजीब से झाड़ियों नुमा पौधे लगे हुए थे, और इन्हीं दरख्तों के साथ एक बहुत ही पुराना कुआं भी मौजूद था जो बहुत बड़ा और गहरा था। लेकिन इसमें पानी नहीं था, बल्कि बहुत सारा कूड़ा करकट वगैरह इससे भरा हुआ था। और कुछ पुराने लोगों का ये भी कहना था कि इस आबादी की जगह से पहले यहाँ बहुत पुराना बाग हुआ करता था, लेकिन फिर किसी ने ये सारी जगह ख़रीद कर बाग को ख़त्म करके इस जगह पर हाउसिंग सोसाइटी बना डाली और बहुत से दरख्तों को काट दिया। लेकिन अब भी काफ़ी फलों के दरख्त बच गए थे, और सड़कों के साथ साथ बिजली के खंभे भी लगे हुए थे, और कुछ खंभों पर लाइटें भी लगी थीं, लेकिन ज़्यादातर लाइटें ख़राब थीं। इस वजह से रात के वक्त इस जगह से गुजरना भी बड़ा ख़तरनाक हुआ करता था, क्योंकि यहाँ नई आबादी बन रही थी, तो अक्सर चोर डाकू भी कई बार इस इलाके में वारदातें किया करते थे। क्योंकि इस इलाके को पुलिस स्टेशन लगता था वो बहुत दूर था, लेकिन कभी कभी पुलिस चक्कर लगा लिया करती थी, और चोरों और डाकुओं से भी ज़्यादा ख़तरा इस इलाके में रात के वक्त घूमते जानवरों से होता था। क्योंकि इस इलाके में एक बार किसी जानवर ने किसी का बच्चा भी चीर फाड़ कर मार दिया था, और जो लोग इस इलाके में रहते थे इनमें से ज़्यादातर लोगों का यही कहना था कि वो जो जानवर है वो जानवर नहीं बल्कि हवाई चीज़ें हैं, जो अक्सर रात के वक्त जानवरों की शक्ल में इस इलाके में घूमती हैं और किसी इंसान को देखकर इस पर हमला कर देती हैं और बहुत नुकसान पहुंचाती हैं। और एक फैमिली के फ़र्द का तो ये भी कहना था कि एक बार वो अपनी बीवी और बेटी के साथ किसी शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे, तो जिस जगह पर फलों के दरख्त हैं वहाँ से कुछ कदम के फासले पर जो कुआं है, इस कुएं के करीब दो बहुत ही खौफनाक किस्म के काफ़ी बड़े कुत्ते देखे, जो किसी अच्छी खासी सेहतमंद गाय को गिराकर इसकी टांगों को अपने मुंह में लिए अजीब सी आवाज़ में गुर्राते हुए बहुत तेज़ी से कुएं की तरफ घसीट रहे थे, जबकि गाय पूरी ताकत से इनसे अपने आप को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। तो मैंने हल्की सी सरगोशी से अपनी बीवी और बेटी से कहा, देखो, किसी किस्म की कोई आवाज़ ना करना और खामोशी से चलते रहना। और देखो, ये कुत्ते नहीं हैं बल्कि हवाई चीज़ें हैं, क्योंकि दो कुत्तों में इतनी ताकत नहीं होती कि एक अच्छी खासी तगड़ी गाय को गिराकर इतनी तेज़ी से घसीट सकें। तो इसकी बीवी और बेटी ने भी सरगोशी में हाँ में सर हिलाया, और हम तीनों खामोशी से वहाँ से दूर निकल गए। अभी हम लोग बस घर से कुछ गज़ के फासले पर ही थे कि इतने में तेज़ी से हमारी तरफ बढ़ते हुए किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी, और जब हमने पीछे मुड़कर देखा तो हम सब पर खौफ तारी हो गया, क्योंकि ये वही दो हवाई चीज़ें थी जिनको हमने रास्ते में गाय को घसीटते हुए देखा था। लेकिन इस बार इनकी शक्लें और भी ज़्यादा खौफनाक थीं, क्योंकि इनकी शक्लें अजीब सी लग रही थीं, जैसे कोई बिगड़ी हुई इंसानी शक्ल में हो, लेकिन भाग जानवर की तरह रहा हो।
میں نے فوراً سے اپنی بیوی اور بیٹی سے کہا جلدی گھر کی طرف بھاگو، اور اتنے میں ایک گلی سے کوئی گاڑی نکلی اور اس کی لائٹیں ہم پر پڑیں اور گاڑی نے اچانک بریک لگا دی، اور اس میں سے فوراً کوئی بولا رکو رکو، اور پھر ہم نے دیکھا کہ 3-4 لوگ فوراً گاڑی سے باہر نکل آئے اور یہ پولیس والے تھے، اور اس دن جیسے پہلی بار ہم لوگ پولیس کو دیکھ کر سکون کی سانس لے رہے تھے۔ پھر ایک پولیس والی نے بولا آپ لوگ کون ہو اور اتنی رات کو ایسے کیوں بھاگ رہے ہو، جیسے کوئی واردات کر کے بھاگ رہے ہو؟ تو میں نے بھانپتے ہوئے جواب دیا کہ جناب ہمارے پیچھے ہوائی چیزیں پڑ گئی تھیں اور اس وجہ سے ہم بھاگ رہے تھے، وہ سامنے ہمارا گھر ہے، اور جناب ہم کوئی چور ڈاکو نہیں ہیں، میری بیٹی ہے اور اس کے ساتھ میری بیوی ہے۔ تو ایک پولیس والا بولا کیا پڑا تھا تمہارے پیچھے، ذرا دوبارہ بتانا؟ میں نے معصومیت سے کہا جناب ہوائی چیزیں۔ تو سبھی پولیس والے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے اور ایک دم سے زور زور سے ہنسنے لگے، اور ہنستے ہوئے پھر ایک نے پوچھا کیا پڑا تھا تمہارے پیچھے؟ تو اس بار میں چپ رہا تو پولیس والے پھر سے میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ میں نے اپنی بیوی اور بیٹی کی طرف دیکھا تو وہ بہت افسوس بھری نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھیں۔ تبھی ایک پولیس والے نے کہا اچھا اپنا شناختی کارڈ دکھاؤ۔ میں نے فوراً اپنا شناختی کارڈ نکالا اور اس پولیس والے کو پکڑا دیا۔ اس نے شناختی کارڈ دیکھا، پھر میری طرف دیکھا اور شناختی کارڈ مجھے واپس کرتے ہوئے بولا چلو اب اپنے گھر جاؤ اور اتنی رات کو غیر ضروری کام کے لیے گھر سے کم نکلا کرو، ویسے بھی اس جگہ پر بہت سی وارداتیں ہوتی رہتی ہیں، اس وجہ سے جتنا ہو سکے آپ لوگوں کو خود ہی احتیاط کرنی ہوگی۔ میں نے فوراً کہا جی سر آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد پولیس والے واپس گاڑی میں بیٹھ گئے اور وہاں سے چلنے لگے۔ ہم تینوں جلدی سے اپنے گھر میں چلے گئے، ورنہ وہ ہوائی چیزیں ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا کرتی، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم کسی بھی نقصان سے محفوظ رہے۔ تو یہ سب تو تھی یہاں ایک گھر رہنے والے ایک فیملی ممبران کی داستان، جو ہمیں اس علاقے میں رات کے وقت گھومتے ہوئے جانور کے بارے میں بتا رہا تھا۔ اب اس بات میں کتنا سچ تھا یہ تو وہی جانتا ہے، لیکن ہم پہلے ہی اپنے اس بیسمنٹ والے واقعے سے ابھی پوری طرح ابھر نہیں پائے تھے کہ اس علاقے میں بھی کچھ ایسا ہی سننے کو مل رہا تھا۔ لیکن یہ سب ہماری فیملی کے لیے نیا نہیں تھا، بس فکر تھی تو ہمارے ان فیملی ممبران کی جو اکثر رات کو دیر سے آتے تھے، جیسے کہ میرے دونوں بڑے بھائی، کیونکہ وہ جاب سے تقریباً سپہر 4 بجے تک گھر واپس آتے اور کھانا وغیرہ کھا کر پھر باہر اپنے دوستوں سے ملنے چلے جایا کرتے تھے، اور ان کے زیادہ تر دوست ہمارے پرانے محلے یعنی دادا کے گھر والی سائڈ پر تھے، کیونکہ ہمارا بچپن دادا کے گھر میں ہی گزرا تھا۔ پھر بچپن کے اور اسکول کالج کے دوست بھی اسی جگہ پر تھے، اور اسی جگہ سے بھائی زیادہ تر وقت ہمارے پرانے محلے میں ہی گزارا کرتے تھے، اور اکثر اوقات رات کو دیر سے آتے تھے، اور بابا نے بھی بہت بار ان سے کہا کہ جلدی گھر آ جایا کرو، یہ علاقہ ابھی پوری طرح سے محفوظ نہیں ہے، اس لیے کوشش کیا کرو کہ رات ہونے سے پہلے ہی گھر آ جایا کرو۔ تو بھائیوں نے کہنا جی بابا ہم ایسا ہی کریں گے، آپ بے فکر رہا کریں ہماری طرف سے، اور ویسے بھی ہم اب کافی بڑے ہو چکے ہیں تو آپ کو ہماری طرف سے بے فکر رہنا چاہیے، آپ بس کھایا پیا کریں اور آرام کیا کریں۔ بابا نے کہا میرے بیٹو ابھی آپ لوگوں کی عمر 24-25 سال کی ہے، لیکن اگر آپ لوگوں کی عمریں انشاءاللہ 100 سال کی بھی ہو جائیں تب بھی آپ لوگ میرے لیے بچے ہی رہو گے، اس وجہ سے کہتا ہوں کہ احتیاط کیا کرو۔ بھائی نے کہا جی بابا اب ایسا نہیں ہوگا، ہم آ جایا کریں گے۔ پھر 2-4 دن بھائی ٹائم سے گھر آ جایا کرتے تھے، اور پھر سے کچھ دن بعد وہی رات کو دیر سے آنے والی اپنی روایات کو جاری رکھتے تھے۔ پھر ایک رات کو جب میں اور بابا امی ٹی وی دیکھ رہے تھے تو اچانک سے دروازے پر زور زور سے دستخط ہوئی، اس کے ساتھ ہی امی نے بولا یا اللہ خیر، اور بابا جلدی سے اٹھے اور دروازے کی طرف گئے، اور امی بھی ان کے پیچھے دروازے کی طرف گئی، اور بابا نے دروازہ کھولا تو دیکھا میرے دونوں بھائی ایک موٹر سائیکل پر سوار اور دوسرا اس کے ساتھ کھڑا تھا، اور دونوں بہت ہی گھبرائے ہوئے تھے، گھر کے دروازے پر کھڑے پیچھے کی طرف دیکھ رہے تھے کہ جیسے ان کے پیچھے کوئی اور بھی آ رہا ہو۔ یہ دیکھتے ہوئے بابا نے کہا کیا ہوا، خیر تو ہے، ادھر کیا دیکھ رہے ہو؟ دونوں بھائیوں نے بابا کی بات کا جواب نہیں دیا، جیسے انہوں نے بابا کی بات سنی ہی نہ ہو۔
बल्कि वो दोनों अभी भी इसी तरफ देख रहे थे तो बाबा दरवाजे से बाहर निकलकर देखना चाहा कि आखिर ये दोनों देख क्या रहे हैं। तभी अचानक से मेरे भाई ने बाबा की तरफ देखा और मोटरसाइकिल से उतरते हुए कहा, चलो चलो बाबा अंदर चलो। और दोनों भाइयों ने बाबा को घर के अंदर धकेला और जल्दी से बाइक घर के अंदर कर ली और अंदर आते ही जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया, जैसे वो किसी चीज़ से खौफजदा हो गए हों। बाबा ने बड़ी हैरत से इन दोनों से पूछा, आखिर बात क्या है, क्या हुआ है? तो बड़े भाई कासिम ने बाबा से बोला, बाबा कुछ नहीं, आप चलें कमरे में, मैं बताता हूँ। और फिर हम सब कमरे में आ गए और दोनों भाइयों को देखा तो इनके पसीने छूट रहे थे। जबकि सर्दियों का मौसम था तो इतने में कासिम भाई ने जल्दी से पानी की बोतल पकड़ी और जल्दी जल्दी पीने लगे। तभी बाबा ने कहा, आराम से बेटा, आराम से पानी पियो। इसके बाद कासिम भाई ने पानी की बोतल आसिम भाई को दी तो इसने बोतल पकड़ी ही नहीं, बस वो चुपचाप सहमा हुआ बैठा था। तभी कासिम भाई ने इसको हाथ से झंझोड़ते हुए कहा, ये लो पानी पियो। तो आसिम भाई ने बोतल पकड़ी और थोड़ा सा पानी पीकर बोतल साइड पर रख दी और बड़े भाई की तरफ देखते हुए बोला, आखिर वो थी क्या चीज़? बड़े भाई ने ना में सर हिलाते हुए कहा, मुझे नहीं पता। हम सभी इन दोनों की तरफ मासूमियत से देख रहे थे। तो इतने में बाबा बोले, अब मुझे कोई कुछ बताएगा, आखिर हुआ क्या है? तुम किस चीज़ की बात कर रहे हो और तुम दोनों बाहर क्या देख रहे थे? तभी कासिम भाई ने बाबा की तरफ देखा और एक लंबी सांस ली और बोले, बाबा दरअसल बात यह है कि जब हम दोनों वापस घर आ रहे थे तो घर से कुछ ही दूर पर हमने एक सफ़ेद रंग का बकरी का बच्चा देखा। वो भागते हुए हमारी बाइक से टकरा कर गिर गया। मैंने फ़ौरन बाइक रोकी और इसको देखना चाहा क्योंकि हमने सोचा शायद इसको चोट लगी होगी। तो मैंने आसिम से कहा, यार ज़रा जल्दी से देखो इसे, इसकी कोई टांग वगैरह ना टूट गई हो, क्योंकि वो खड़ा नहीं हो पा रहा था। जबकि आसिम ने इसको पकड़कर उठाना चाहा पर वो फिर से गिर पड़ा। तभी आसिम ने कहा, चलो भाई इसको घर ले चलते हैं, अब पता नहीं ये किसके घर से आया है, इसको अपने घर ले जाते हैं और इसकी मरहम पट्टी करते हैं और फिर सुबह मोहल्ले में पूछ लेंगे इसके बारे में और वो जिसका होगा इसके हवाले कर देंगे। तो मैंने कहा, चल ठीक है, उठा इसको और बैठ जा पीछे। फिर मैंने बाइक स्टार्ट की तो बाइक भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। मैंने आसिम से कहा कि अब बाइक को पता नहीं क्या हो गया है, स्टार्ट भी नहीं हो रही। तो आसिम ने कहा, चलो भाई थोड़ी दूर तो घर है, हम पैदल ही चलते हैं। वैसे भी इस जगह पर बाइक स्टार्ट करने में टाइम ज़ाया करना मुनासिब नहीं। ये जगह तो पहले बहुत सुनसान है, कोई चोर डाकू ही ना आ जाए। तो हम पैदल चल रहे थे। मैंने बाइक पकड़ी हुई थी और आसिम ने बकरी के बच्चे को अपने कंधों पर उठाए मेरे साथ साथ चल रहा था। लेकिन जब हम घर से कुछ ही दूरी पर थे तो हमें पीछे से अजीब तरह से किसी औरत के हंसने की आवाज़ सुनाई दी और हमने फ़ौरन पीछे देखा तो कोई नहीं था और अभी हम चंद ही कदम चले थे कि अचानक पीछे एक बहुत ही खौफनाक चीख की आवाज़ सुनाई दी। हमने चौंक कर पीछे देखा तो फिर कोई नहीं था। ये देखकर हम बहुत ज़्यादा डर गए। इतने में आसिम ने कहा, भाई ये बकरी के बच्चे का वज़न एकदम से ज़्यादा हो गया है। तो मैंने जब आसिम की तरफ देखा तो मेरे जिस्म से जैसे जान ही निकल गई और मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि आसिम के कंधे पर बकरी का बच्चा नहीं बल्कि कोई बहुत ही खौफनाक शक्ल वाली कोई औरत थी, जिसके बाजू आसिम ने पकड़े हुए इसे अपने कंधे पर लेकर चल रहा था। मैंने फ़ौरन हिम्मत करके पता नहीं कैसे आसिम से कहा, फेंक इसको जल्दी। और जब आसिम ने अपने कंधे की तरफ देखा तो इसने चीख मारकर इसको फेंका और मेरे आगे आगे भागना शुरू कर दिया और बाइक लेकर इसके पीछे भागा। और मैंने भागते हुए आयतुल कुर्सी पढ़ी और बाइक को गियर में डाला तो बाइक फ़ौरन स्टार्ट हो गई और मैं जल्दी से बाइक पर बैठा और तेज़ी से आसिम के पास जाकर बाइक स्लो करके आसिम को चलती बाइक पर सवार कराया और हम अपने घर के दरवाजे पर आ गए और आसिम ने फ़ौरन उतरकर दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तखत दे दी। ये सब सुनने के बाद बाबा ने कहा, क्या वो तुम्हारे पीछे घर तक आ रही थी? कासिम भाई ने कहा, पता नहीं बाबा, पर हम बहुत डर गए थे। लेकिन बाबा इसके साथ साथ मुझे आसिम पर बहुत गुस्सा आ रहा था। बाबा ने कहा, इसमें आसिम का क्या कसूर है? कासिम भाई ने कहा, जब मैं बाइक स्टार्ट करके इसके करीब आकर इसको बैठने का कह रहा था तो ये बैठ ही नहीं रहा था बल्कि बाइक के साथ साथ भाग रहा था।
और मेरी बात ही नहीं सुन रहा था। अगर ये बैठने में थोड़ी देर लगा देता तो शायद हम दोनों घर तक ना पहुंच पाते, और ना ही हम आपके सामने यूं सही सलामत खड़े हुए होते। बाबा ने कहा कि अब छोड़ो, इससे कसूरवार ना ठहराओ, वो डरा हुआ था तो इससे तुम्हारी आवाज़ नहीं सुनी होगी, लेकिन खुदा का लाख लाख शुक्र है तुम दोनों सही सलामत हो। अगर इसकी जगह तुमने इस शैतानी चीज़ को कंधे पर उठाया होता तो तुम्हारी हालत भी ऐसी होती। देखा नहीं, वो अभी तक डरा हुआ है। अब छोड़ो, जो हुआ सो हुआ। मैं बस इसी वजह से तुम लोगों को जल्दी घर आने का कहता हूँ। इतने में अम्मी आसम भाई के सर पर हाथ फेरते हुए बोली, बेटा तुम्हारे बाबा हमेशा तुम्हारे भले की बात करते हैं, और देखो आज तुम्हारे साथ क्या हुआ। और देखो आज तुम्हारे साथ क्या हुआ। वो तो खुदा वो तो खुदा पाक का कलाम है जिसकी वजह से तुम लोग किसी नुकसान से महफूज रहे, वरना पता नहीं क्या हो जाता। तो बाबा बोले, चलो अब इस बात को इस चलो अब बस भी करो। ये मेरे बहादुर और फर्मा बरदार बेटे हैं। ये अब दोबारा कोई ऐसी गलती नहीं करेंगे। और इस वाक़े पर मुझे बहुत रंज भी हुआ था, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि इन भाइयों ने इतनी खौफनाक घड़ी में भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा, और इनका इकट्ठा रहना ही इनकी सबसे बड़ी ताकत है। अगर ये इसी तरह इकट्ठे रहे तो इंशाल्लाह ये हवाई चीज़ें क्या, ये किसी भी ताकत से टकरा सकते हैं। बस मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि ये हमेशा एक जान रहें और हर मुश्किल में एक दूसरे को तनहा ना छोड़ें। तो इतने में कासम भाई ने बाबा को गले लगाते हुए बोला, बाबा आप फ़िक्र ना करें, मैं कभी भी किसी भी हालत में अपने भाइयों को तनहा नहीं छोड़ूंगा इंशाल्लाह। कासम भाई की ये बात सुनकर बाबा की आंखों में आंसू आ गए। तभी कासम भाई ने बाबा से कहा, बाबा आप रो क्यों रहे हैं। बाबा ने कहा, नहीं बेटा, ये तो खुशी के आंसू हैं। बाबा की ये बात सुनकर कासम भाई ने दोबारा बाबा को गले लगा लिया, और बाबा ने अम्मी की तरफ देखते हुए कहा, मैंने तुमसे कहा था कि मेरे बेटे अब बड़े हो गए हैं, और अब मुझे वाकई में लग रहा है कि ये अब अपना अच्छा बुरा बखूबी जानने लग गए हैं। बाबा की ये बात सुनकर हम सब भाइयों ने एक साथ बाबा को गले लगा लिया, और फिर जब हमने अम्मी की तरफ देखा तो इनकी आंखों में आंसू थे। तो बाबा ने मुस्कुराते हुए अम्मी से बोला, अब आप शुरू हो गई हैं। ये किसी फ़िल्म का दुखी सीन चल रहा है क्या, जो आपने भी रोना शुरू कर दिया है। तो अम्मी जल्दी से अपने दुपट्टे से आंसू पोंछते हुए मुस्कुरा कर बोली, नहीं नहीं, मैं नहीं रो रही, ये तो खुशी के आंसू हैं। फिर बाबा ने अम्मी को बोला, चलें अब जल्दी से खाना लगा लें, वैसे भी इन शेर बच्चों ने अभी तक कुछ नहीं खाया और हमें भी बहुत इंतज़ार करवाया है। तो अब बस पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। इसके बाद सब ने खाना खाया और सब टीवी देखने लग गए। और फिर थोड़ी देर बाद बाबा ने बोला, मुझे तो नींद आ रही है, लो बच्चों तुम लोग टीवी देखो, मैं तो सोने जा रहा हूँ, आज तो मैं बहुत ही थक गया हूँ। ये कहते हुए बाबा अपने कमरे में चले गए। फिर इसके कुछ देर बाद कासिम भाई और अम्मी भी अपने अपने कमरों में चले गए। अब मैं और आसिम भाई टीवी देख रहे थे। टाइम कोई रात 12:40 या 45 मिनट का हो गया था। इतने में बाहर से बहुत से कुत्तों के एक साथ भौंकने की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, और आवाज़ें इतनी तेज़ थीं कि टीवी की आवाज़ भी इनके आगे कम लग रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कुत्ते हमारे घर में आकर भौंक रहे हों। मैं चौंका और जल्दी से अपनी जगह से उठकर आसिम के पास जाकर बैठ गया। तभी आसिम भाई ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, क्या हुआ, डर गए हो। तो मैंने कहा, जी भाई, ऐसा लग रहा है कुत्ते हमारे घर में दाखिल हो रहे हैं। आसिम भाई ने कहा, नहीं मेरे छोटे शेर, ऐसा कुछ नहीं है, बस तुम डर गए हो। तो कुछ नहीं होता, तुम आराम से टीवी देखो। आसिम भाई की यह बात सुनकर मैं फिर से टीवी देखने लगा, लेकिन मैं देख तो टीवी रहा था, पर मेरा दिमाग बाहर सहन की तरफ लगा हुआ था, क्योंकि मुझे यही लग रहा था कि कुत्ते बाहर सहन में गेट के पास खड़े हैं। और फिर अचानक से बिल्ली के रोने की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो इस तरह रो रही थी जैसे कोई बच्चा रो रहा हो। मैंने आसिम भाई का बाजू कस के पकड़ लिया। तो आसिम भाई ने कहा, ओए छोटू, तुम इतना क्यों डर रहे हो। मैंने कहा, भाई मुझे ऐसा लग रहा है बाहर सहन में कुछ है। आसिम भाई ने बोला, नहीं यार, कोई नहीं है, तुम बस डर रहे हो। ये कहकर आसिम भाई फिर से टीवी में खो गए। इतने में एक बहुत ही भयानक किस्म की चीख की आवाज़ सुनाई दी, और इसके बाद ही एकदम से भारी धमक की भी आवाज़ आई, जो कि बाहर सेन से आई थी।
ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے 10 فٹ کی دیوار سے صحن میں چھلانگ لگائی ہو۔ اس بار عاصم بھائی بھی چونک گئے اور عاصم بھائی نے فوراً سے ٹی وی کی آواز بند کر دی۔ پھر عاصم بھائی نے میری طرف دیکھتے ہوئے فوراً اپنے منہ پر انگلی رکھ کر مجھے چپ رہنے کا اشارہ کیا اور میں ڈرتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا۔ اب اتنی خاموشی ہو گئی تھی کہ ہمیں اپنی سانسوں کی آواز بھی صاف سنائی دے رہی تھی، اور بھائی نے بہت ہی غور سے صحن کی طرف کان لگا کر کچھ سننا چاہا تو صحن سے ایسے آواز آنے لگی جیسے کوئی بھاری آواز میں لمبے لمبے سانس لے رہا ہو۔ پھر ساتھ ہی ایک ایسی آواز سنائی دینے لگی جیسے کوئی ہڈیاں چبا رہا ہو، اور ہڈیوں کے چٹکنے کی آواز اتنی صاف سنائی دے رہی تھی کہ جیسے کوئی بالکل ہمارے ٹی وی لانچ کے باہر ہی بیٹھ کر ہڈیوں کو چبا رہا ہو۔ تو میں نے عاصم بھائی کا ہاتھ اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے ایسے پکڑا ہوا تھا جیسے کہ اگر وہ ہاتھ چھوڑا تو میں مر جاؤں گا۔ عاصم بھائی نے پہلے میرے کانپتے ہوئے ہاتھ کو دیکھا اور ساتھ ہی میری طرف دیکھا اور اپنے دوسرے ہاتھ سے مجھے قاسم بھائی کے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مجھے قاسم بھائی کو بلا کر لانے کا کہا۔ میں نے کانپتی ہوئی گردن کو نہ میں ہلایا اور عاصم بھائی نے ہاتھ کھینچ کر اس کو پھر ساتھ آنے کو بولا تو عاصم بھائی نے رکنے کا اشارہ کیا اور پھر سے اپنے منہ پر انگلی رکھ کر مجھے اشارے سے چپ رہنے کو کہا اور ہاتھ کے اشارے سے ہی دھیرے دھیرے سے ایک ساتھ پیچھے ہٹنے کو کہا، اور میں نے فوراً سے کانپتا ہوا سر ہاں میں ہلایا اور پھر ہم دھیرے دھیرے پیچھے یعنی قاسم بھائی کے کمرے کی طرف بڑھنے لگے۔ کیونکہ قاسم بھائی کا کمرہ ٹی وی لانچ کے کچھ ہی دوری پر تھا تو ہم ابھی کچھ ہی قدم پیچھے کی طرف بڑھ گئے تھے کہ اچانک سے ہمیں صحن سے ہی بھارے بھارے سے قدموں سے چلتے ہوئے کسی کے ٹی وی لانچ کی طرف آنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی بہت ہی بھاری قسم کی چیز ٹی وی کی طرف آ رہی ہے، کیونکہ ٹی وی چل رہا تھا اور ٹی وی کی روشنی کھڑکی سے باہر بھی جا رہی تھی۔ اس پل تو لگ رہا تھا کہ شاید آج ہمارا آخری دن ہے، لیکن میرے بھائی کی ہمت تھی کہ وہ مجھے قاسم بھائی کے کمرے کے دروازے پر لے گیا، کیونکہ اسی دن ہی کچھ گھنٹوں پہلے دونوں بھائیوں کے ساتھ ایسا ہی کچھ ہوا تھا اور اب یہ دوبارہ وہی ہمارے گھر میں ہو رہا تھا۔ پھر میں نے عاصم بھائی قاسم بھائی کے کمرے کے دروازے پر پہنچے دروازہ لاک تو نہیں مگر دروازہ کچھ خراب تھا، تو ذرا دھکا لگا کر بند ہوتا تھا اور کھلتا بھی زور لگا کر تھا۔ عاصم بھائی نے آرام سے دروازے کو دھکا مارا تو دروازہ نہ کھلا اور پھر سے عاصم بھائی نے تھوڑا زور سے دھکا مارا تو دروازہ کھل گیا، لیکن ساتھ ہی ایک بھیانک سی آواز آئی پر ہم جلدی سے قاسم بھائی کے کمرے میں آ گئے اور اندر آتے ہی عاصم بھائی نے دروازہ بند کر دیا اور قاسم بھائی کو جگایا۔ پھر ان کو اس باہر آئی چیز کے بارے میں بتایا تو قاسم بھائی نے کہا، کیا وہ چیز باہر ہمارے گھر میں ہے؟ عاصم بھائی نے بولا، جی ہاں، وہ شاید ٹی وی لانچ کی طرف آ گئی ہوگی۔ تو قاسم بھائی نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ پھر ہم سے کہا، چلو اوپر بابا کو جگاتے ہیں۔ عاصم بھائی نے کہا، بھائی وہ چیز تو باہر ہی ہے، کہیں اس نے ہمیں دیکھ لیا تو؟ قاسم بھائی نے کہا، کچھ نہیں ہوگا، تم دونوں بھی آیت الکرسی پڑھتے رہو اور چلو میرے ساتھ۔ یہ کہتے ہوئے قاسم بھائی نے دروازہ کھولا تو ٹی وی لانچ میں کوئی نہیں تھا۔ پھر ہم تینوں بھائی آیت الکرسی پڑھتے ہوئے بابا اور امی کے کمرے میں چلے گئے اور بابا کو بھی جگا دیا اور ان کو صحن میں آئی ہوئی چیز کے بارے میں بتایا تو وہ بھی چونک گئے اور آیت الکرسی پڑھنے لگ گئے۔ پھر بابا نے بولا، چلو دیکھتے ہیں آخر یہ سب کیا ہے، اور بابا نے کہا، خاموشی سے چلو، تمہاری امی نہ جاگ جائیں۔ یہ کہتے ہوئے بابا نے ہم تینوں بھائیوں کے ساتھ نیچے آئے اور جیسے ہی ہم واپس نیچے آئے تو بابا نے صحن کی لائٹ جلائی تو ہماری آنکھیں جیسے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ وہ کیا چیز تھی کسی کو نظر نہیں آئی، لیکن صحن میں 2 کتے مرے پڑے تھے جن کے صرف آدھے کھائے ہوئے سر پڑے تھے اور باقی دھڑ کی کچھ انتڑیاں پڑی تھیں، اور پورے صحن میں خون ہی خون تھا، جیسے کسی نے کوئی بڑی گائے ذبح کی ہو اور اس کا سارا خون جگہ جگہ زمین پر پڑا ہوا ہو۔
اب ان کتوں کے ساتھ کسی نے کیا کیا تھا اور وہ کیا چیز تھی جو ان کو یہاں اٹھا کر لائی تھی اور شاید ان کو کھا رہی تھی، یہ تو ہمیں پتہ نہیں چلا، پر اتنا ضرور یقین ہو گیا تھا کہ یہ کسی غیر مرئی مخلوق کا کام ہے۔ یہ دیکھ کر بابا اور ہم سب بھائی ایک پل کے لیے بہت ہی خوف زدہ ہو گئے تھے۔ پھر بابا نے کہا، خدا کا شکر ہے تمہاری امی سوئی ہوئی تھی، ورنہ یہ سب دیکھ کر تمہاری امی بے ہوش ہو جاتی، کیونکہ وہ تو بقرہ عید پر اکثر قربانی کے جانوروں کو ذبح ہوتا دیکھ کر بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ یہاں تو یہ سب دیکھ کر پتہ نہیں کیا کرتی۔ بابا کی یہ بات سن کر ہم بہت ہی حیرت سے کبھی ایک دوسرے کی طرف دیکھتے اور کبھی ان کتوں کی آدھی کھائی ہوئی لاشوں کو دیکھتے، کیونکہ یہ سب دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی وحشی اور طاقتور درندے نے ان کا چیر پھاڑ کر دیا ہے۔ اتنے میں بابا نے کہا، چلو میرے بیٹو، اب ان جانوروں کے لاشوں کو جلدی سے اٹھاؤ اور گھر سے باہر پھینک دو، ورنہ یہ چیز دوبارہ بھی آ سکتی ہے۔ ہم تینوں بھائی ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے، کیونکہ ہمیں یہ سب دیکھ کر بھی گھن آ رہی تھی اور ہم تینوں بھائیوں میں سے کوئی بھی یہ کام نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن جب بابا نے خود شروعات کر دی تو مجبوراً ہمیں بھی بابا کا ساتھ دینا پڑا اور کتوں کے علائشوں کو اٹھا کر باہر پھینکنا پڑا۔ پھر بابا نے پانی اور جھاڑو کی مدد سے صحن کا فرش دھو دیا اور سارا خون گیٹ کے باہر گلی میں بہا دیا۔ اس کے بعد بابا نے کہا کہ چلو اب رات بہت ہو گئی ہے، اب آپ سب لوگ سو جائیں۔ اتنے میں عاصم بھائی نے بابا سے کہا، بابا ہم کیسے سو سکتے ہیں، ہمارے ساتھ آج ہی اتنا کچھ ہو گیا ہے، اب ایسے ہی ہمیں نیند کہاں آئے گی؟ بابا نے کہا، بیٹا آیت الکرسی پڑھ کر سونے کی کوشش کرو گے تو نیند آ جائے گی۔ قاسم بھائی نے کہا، جی بابا، اور ہم سب پریشانی کی حالت میں ہی اپنے کمروں میں چلے گئے اور بہت ہی ڈرا ہوا تھا۔ میں نے قاسم بھائی سے کہا، بھائی آج میں نے آپ کے کمرے میں ہی سونا ہے۔ قاسم بھائی نے بولا، ہاں ہاں کیوں نہیں، آ جاؤ۔ اس کے بعد میں آرام سے بڑے بھائی کے کمرے میں سونے لگا۔ ابھی کچھ پل ہی گزرے تھے کہ اچانک کسی نے گھر کے باہری دروازے پر دستک دی اور قاسم بھائی جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئے اور بولے، اب اتنی رات کو کون آیا ہے؟ یہ کہتے ہوئے قاسم اٹھے اور باہر جانے کے لیے کمرے سے باہر ہی نکلے تھے کہ عاصم بھائی نے جلدی سے سیڑھیوں سے نیچے آتے دکھائی دیے اور عاصم بھائی نے فوراً قاسم بھائی سے کہا، رکو بھائی رکو، باہر نہ جانا۔ قاسم بھائی نے کہا، کیوں؟ عاصم بھائی بولے، میں نے اوپر کی کھڑکی سے نیچے گیٹ کی طرف جھانک کر دیکھا ہے، دروازے پر کوئی نہیں ہے۔ تو قاسم بھائی نے کہا، یار کوئی تو ہوگا جس نے دروازے پر دستخط دی ہے۔ اتنے میں بابا بھی ہم سب کی باتیں سن کر نیچے آ گئے اور ہم سے پوچھا، اب کیا ہوا، تم لوگ ابھی تک سوئے کیوں نہیں؟ تبھی قاسم بولا، بابا کسی نے دروازے پر دستخط دی ہے۔ بابا نے حیرت سے کہا، اتنی رات کو کون ہو سکتا ہے؟ اتنے میں عاصم بھائی نے کہا، جی بابا دستخط تو میں نے بھی سنی ہے، پر جب میں نے اپنی اوپر والی کھڑکی سے باہر دیکھا تو مجھے دروازے پر کوئی نظر نہیں آیا۔ بابا نے کہا، تو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے باہر جا کر دیکھنے کی، کیونکہ اب میں یہ جانتا ہوں کہ باہر کون ہے، اور وہ جو بھی ہے اس وقت گھر کے آس پاس گھر کے اندر بھی ہے، اور بس وہ ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن تم لوگ صرف اپنے کمروں میں جاؤ اور آیت الکرسی اور سورہ الناس پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار کر سو جاؤ، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، یاد ہے نا؟ عالم صاحب نے کہا تھا کہ اللہ کے کلام سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے، تو اب خود کو اللہ کی پناہ میں چھوڑ کر سو جاؤ، انشاءاللہ آپ سب کی حفاظت کرے گا۔ یہ کہہ کر بابا واپس سونے چلے گئے۔ پھر ہم سب نے ایسا ہی کیا، ہم سب نے اللہ کا کلام پڑھا اور خود کو اللہ کے حوالے کر کر سو گئے۔ پھر صبح امی نے قاسم بھائی کو جگایا اور کہنے لگے، تم لوگ آج اتنی دیر تک سو رہے ہو، آج کام پر نہیں جانا کیا؟ پھر امی میری طرف دیکھتے ہوئے بولیں، ارے تم بھی قاسم کے کمرے میں سو رہے تھے؟ قاسم بھائی نے کہا، جی امی یہ کچھ ڈر گیا تھا تو میں نے ہی اس کو بولا تھا کہ میرے کمرے میں ہی سو جاؤ، تو یہ سو گیا۔ پھر امی نے مجھے کہا، چلو اب جلدی سے اسکول کے لیے تیار ہو جاؤ، اب تک تو کلاس بھی شروع ہو چکی ہوگی تمہاری۔
میں جلدی سے اٹھا اور اپنے کمرے میں جا کر تیار ہو گیا۔ پھر ناشتے کا ٹفن اپنے بیگ میں رکھ کر امی سے سلام لیا اور جلدی سے اسکول کی طرف جانے لگا۔ اور اسکول دیر سے پہنچنے پر ٹیچر نے مجھے ڈانٹا اور اس کے بعد میں کلاس میں بیٹھ گیا اور رات کے واقعے کو لے کر سوچنے لگا۔ ٹیچر کیا پڑھا رہی تھی مجھے کچھ خبر نہیں تھی، میں بس اپنی سوچوں میں کھویا ہوا تھا۔ اتنے میں میرے بازو پر کسی نے چھڑی سے مارا۔ میں نے چونک کر دیکھا تو ٹیچر مجھ پر پھر غصہ کر رہی تھی۔ انہوں نے مجھے سزا کے طور پر کلاس سے باہر نکال دیا اور میں پورا 1 گھنٹہ کلاس سے باہر رہا۔ اس کے بعد پھر سے میں کلاس میں گمسم ہو کر بیٹھ گیا اور کچھ دیر کلاس میں بیٹھنے کے بعد میں نے ٹیچر سے کہا، ٹیچر میری آج طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس وجہ سے میں پڑھائی پر توجہ نہیں دے پا رہا، برائے مہربانی آپ مجھے آج چھٹی دے دیں۔ ٹیچر نے بولا، ٹھیک ہے لیکن گھر جا کر آرام کرنا، کھیل کود میں مت پڑ جانا۔ میں نے بولا، جی ٹیچر میں ایسا ہی کروں گا۔ اور پھر میں اسکول سے گھر آ رہا تھا۔ ابھی سڑک پر اتنی آمد و رفت نہیں تھی کہ میری نگاہ سڑک کے سائیڈ پر لگے ان درختوں پر پڑی تو میں نے دیکھا کچھ بچے ان درختوں پر چڑھے ہوئے ہیں اور درختوں سے بیر توڑ رہے ہیں، تو میں بھی ان کے پاس جا پہنچا۔ میں نے ان سے کہا، یار تھوڑے سے بیر مجھے بھی توڑ کر دے دو۔ انہوں نے میری طرف دیکھا اور پھر سے بیر توڑنے لگے۔ اتنے میں ایک آدمی وہاں سے گزر رہا تھا اور اس آدمی نے ہم سے کہا، اوئے تم لوگ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ یہ پکی بیری یعنی سیب زدہ بیر کا درخت ہے۔ میں نے فوراً سے آدمی سے پوچھا، انکل یہ پکی بیری کیا ہوتا ہے؟ تو اس آدمی نے کہا، پکی بیری کا مطلب کہ ان درختوں پر شیطانی چیزوں کا بسیرا ہے اور وہ شیطانی چیزیں کسی کو بھی ان درختوں پر برداشت نہیں کرتیں۔ یہ کہتے ہوئے اچانک وہ آدمی ڈرے ہوئے انداز میں آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگا اور پھر جلدی سے وہاں سے بھاگ گیا۔ ایسا کرتے دیکھ کر میں حیران ہو گیا۔ پھر جیسے ہی میں نے پلٹ کر واپس درخت کی طرف دیکھا تو میری تو جان ہی نکل گئی، کیونکہ وہ بچے جو درخت پر چڑھے ہوئے تھے وہ سب درخت سے اتر کر اس کے پاس ہی بنے ایک کنویں میں جا رہے تھے۔ یہ دیکھتے ہی میں جلدی سے سڑک کی طرف بھاگا اور دوڑتا گھر کی طرف جانے لگا۔ ناظرین، یہ تھا کہانی کا پہلا حصہ۔ بقیہ حصہ ہم اگلی کہانی میں پیش کریں گے، تو دیکھتے رہیے رائل ناولز۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔